لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من رض الهدى الزاني ويشرق السلم أنوار الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم End of times, the last chapters یعنی آخر الزمان کے گمشدہ باب کا آخری حصہ اور جواباً وہ کہے گا کہ میں نے ایک ایسے آدمی سے خریدا ہے جس کی ناک کا ایک طرف داغدار ہے چند روایات کے مطابق جانور کے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا ہوگا اور جب یہ پیشانیوں پہ نشان لگائے گا تو مومن و کافر جدا جدا ہو جائیں گے اور ایک زمانے تک اسی حال پہ رہیں گے اور پھر آخر زمان کی آخری علامت آخری نشانی مسلمانوں کو نظر آئے گی ایک وقفہ اور وقفے کے بعد دوبارہ حاصل ہوتا خوش آمدید قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بس انتظار کرو اس دن کا جب آسمان میں ایک نظر آنے والا دھواں پیدا ہو جو ان سب لوگوں پہ چھا جائے گا یہ ایک دردناک عذاب ہے روایات ہیں کہ دھواں تمام زمین کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا جس سے مسلمانوں کو صرف گھٹن نزلہ اور زکام کی کیفیت ہوگی جبکہ کفار کے لیے یہ انتہائی تکلیف دہ اور اذیت ناک ہوگا علماء کے درمیان صدیوں سے یہ بحث جاری ہے کہ سورہ دخان میں جس دھوئے کا ذکر ہوا وہ علامات قیامت سے متعلق ہے یا کسی اور واقعے کا تذکرہ ہے ایک طبقہ وہ واقعہ یاد دلاتا ہے کہ جب قریش مکہ کا ظلم ایک حد سے بڑھ گیا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی تھی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے قحط جیسا ایک قحط بھیج کے میری مدد فرما آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خیال تھا کہ شاید اس طرح کفار کو خدا یاد آ جائے اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا قبول فرمائی اور مکہ میں اس شدت کا قحط پڑا کہ لوگ بلبلا اٹھے چنانچہ قریش نے ابو سفیان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بھیجا جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس مصیبت سے نجات کی دعا کی درخواست کی اس موقع پہ سورہ دخان نازل ہوئی جس میں کفار کو تنبیہ کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو باور کرایا گیا تھا کہ یہ لوگ ان مصیبتوں سے عبرت حاصل کرنے والے نہیں عذاب ٹلتے ہی ان کی گردنیں پہلے کی طرح تن جائیں گی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا دعویٰ ہے کہ اس سورہ میں جس دھوئے کا ذکر ہے وہ ان علامات قیامت سے نہیں بلکہ قریش پہ قحط کے دوران جب وہ بھوکوں مرنے لگے تھے تو انہیں آسمان اور زمین کے درمیان خلا میں دھواں نظر آتا تھا جو کہ اکثر خوش سالی کے دور میں بارش بند ہونے کے دوران گرد و غبار وغیرہ چڑھنے سے بھی فضا میں محسوس ہوتا ہے جبکہ دیگر کئی صحابہ کرام
اسے قیامت سے قبل رونما ہونے والی اہم علامت تصور کرتے تھے اور ان کے دنوں میں اس کا خوف بھی موجود تھا. جیسے کہ ایک روایت کے مطابق آج رات ایک دمدار ستارہ طلوع ہوا, میں ڈر گیا کہ کہیں یہ دھواں نہ چھوڑ دیا گیا ہو, تو میں سو نہیں سکا یہاں تک کہ صبح ہو گئی. بعض محققین کا خیال ہے کہ قیامت سے قبل دھوئیں سے مراد شاید مختلف قسم کی گیسوں کا استعمال ہوگا جو کہ اس دور کے مختلف ہتھیاروں میں استعمال کی جاری ہوں گی. ایٹمی اسلحے کی بے پناہ دوڑ اور ماحولیاتی آلودگی نے جس طرح آج دنیا کے گرد اپنا گھیرا تنگ کرنا شروع کیا ہے, اس سے کوئی بھی ذی شعور شخص یہ سمجھنے میں دیر نہیں لگائے گا کہ گل و گزار اور پیکر رنگ و بو یعنی دنیا کی بقا خطرے میں ہے. گزری چند دہائیوں کے ہولناک حادثوں میں نظر ڈالیں تو ایک لرزش ستاری ہو جاتی ہے. 1945 میں جاپانی شہروں ہیروشیما اور ناگاساکی پر تب قیامت ٹوٹ پڑی جب ایٹم بموں کے دھماکوں سے عمارتیں روئی کے گالوں کی طرح اڑ گئیں اور ہزاروں لاکھوں انسانی زندگیاں پلک جھپکتے ختم ہو گئیں. آج تک لوگ ان آبادیوں میں جانے سے ڈرتے ہیں. اور پھر اسی طرح ایک صبح بھارتی ریاست مدھیہ پردیش کے شہر بھوپال کے لوگوں کے لیے بھی موت کا پروانہ تھا. ایک کیمیا ساز فیکٹری کا نظام بریک ڈاؤن ہو گیا اور ذخیرہ شدہ زہریلی گیسیں فضا میں اس طرح پھیلی کہ شہر کا بڑا حصہ اس کی گرفت میں آ گیا. ہزاروں لوگ لقمہ اجل بن گئے اور کئی کے اعضاء ہمیشہ کے لیے ناقص ہو گئے. کسی کے پھیپھڑے متاثر ہوئے تو کسی کا دل. 1988 میں چرنوبل کے ایٹمی ری ایکٹر سے زہریلی گیسوں کا اخراج ہوا اور آج تک اطراف کی تمام آبادیوں میں تابکار شعاؤں کی وجہ سے جان لیوا جلدی امراض کا خطرہ ہے. یہاں جدید سائنسی ٹیکنالوجی کا ذکر بھی کرتا چلوں جس کے تحت مصنوعی بادل یا دھواں پیدا ہو سکتا ہے. آرٹیفیشل کلاؤڈز پر کئی دہائیوں سے تحقیق ہو رہی ہے اور 1984 میں 3 ممالک نے مصنوعی بادل پیدا کرنے کے تجربے میں اپنے سیٹلائٹس سے حصہ لیا تھا اور نتیجتاً مختلف گیسوں کے مصنوعی بادل جو کہ 2000 میل تک طویل تھے 22 منٹ تک ہواؤں میں تیرتے رہے. اسی طرح کلاؤڈ سیڈنگ ایک اور جدید طریقہ ہے جہاں موسم کو تبدیل کرنے کے لیے بادلوں میں برف یا دیگر کیمیائی اجزاء چھوڑ کر ان کی حیات تبدیل کر دی جاتی ہے. 2022 میں قطر میں ہونے والے فیفا فٹ بال ورلڈ کپ میچوں کے دوران موسم کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے بڑے پیمانے پر یہ مصنوعی بادل چھوڑنے کی تیاریاں جاری ہیں. لیکن علامات آخر الزمان میں بہرحال اصل متعین وہی دھواں ہے جس کا ذکر قرآن و حدیث میں ہے. 40 روز تک قائم رہنے والے اس دھوئے کے بعد یمن کی طرف سے ایک گرم ہوا چلے گی جو سب مومنوں کی روح قبض کر لے گی اور صرف کافر اس کی گرفت سے بچیں گے جن پر عذاب نازل ہوگا. حضرت نواس بن سمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک قیامت سے پہلے یمن کی طرف سے ہوا چلے گی جس میں ہر مومن کی روح قبض ہو جائے گی اور وہ مر جائے گی. مومنوں کے ختم ہو جانے کے بعد آخر زمان کی آخری بڑی علامت ظاہر ہوگی جو کہ کائنات کے ہولناک حقیقی انقلاب کی پہلی بڑی نشانی ہوگی. یمن یادن کی گہرائی یا کہیں مشرق سے ایک آگ بھڑکے گی جو لوگوں کو ہانکتی ہوئی سرزمین شام کے میدان حشر تک لے جائے گی. حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جہاں تک قیامت کی پہلی نشانی کا تعلق ہے وہ آگ ہے جو مشرق سے ظاہر ہو کے لوگوں کو حشر کے لیے مغرب میں جمع کر دے گی. جبکہ ایک اور روایت کے مطابق حضرت حذیفہ بن اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آگ عدن کی گہرائی سے نکل کے لوگوں کو میدان حشر میں دھکیل دے گی جہاں وہ رات بسر کریں گے, جہاں وہ کیلولا کریں گے, آگ بھی وہی کیلولا کرے گی. یہ آگ چونکہ قیامت کی آخری نشانی ہے اس لیے وہ
لوگوں کو میدان حشر کی طرف ہانکتی ہوئی لے جائے گی. اس آگ کا مقصد لوگوں کو جلانا نہیں ہوگا بلکہ مقصد صرف انہیں شام کی جانب یعنی ارض محشر کی طرف جمع کرنا ہوگا. اور پھر میدان حشر کا سما کیا ہوگا؟ ایک وقفہ اور وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا ہے. والحق يسوع الله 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 اكبر الله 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 اكبر لا اله